عاشق نے زباں کھولی تو آپ کا نام آیا عاشق نے زباں کھولی تو آپ کا نام آیا عاشق نے زباں کھولی تو آپ کا نام آیا میرے آقا مولا بن جا عاشق نے زباں کھولی تو آپ کا نام آیا عاشق نے زباں کھولی تو آپ کا نام آیا براہمی آل انڈیا ترہی ناتیا مشاعرہ حضور سراج عظمت نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی جناب شہزاد رضا سنبھل پوری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دل جھوم گیا فارا ہونٹوں پہ سلام آیا مدینہ کب ہوا کہ ہر سمت بہار تھی جشن کا عالم تھا ہر سمت بہار تھی کیا جشن کا عالم تھا ہر سمت بہار تھی کیا جشن کا عالم تھا جب شہر مدینہ جب شہر مدینہ میں نبیوں کا امام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرس براہمی نبیوں واہ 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 نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان سرکار سپاہی زندہ باد زندہ باد بہت اچھے شہزاد بھائی اگر یہ مجمع میں کوئی سرکار تھے گلی کا دیوانہ واہ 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 ایک دیوانہ بیچ مجمع سے کھڑا ہو کر سرکار تھے گلی کا دیوانہ نعرہ لگانا اے زندہ باد زندہ باد اے یا رسول اللہ واہ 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 زندہ باد زندہ باد اچھا آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ آپ ہی لوگ سرکار تھے گلی کے دیوانے ہیں یہ لوگ نہیں ہیں یہ لوگ نہیں ہیں اب ایک ایسا شعر پڑھتا ہوں مجھے امید ہے آپ سے زیادہ زندہ باد زندہ باد یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد
زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر اب یہ دیکھنا ہے اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ محلہ زیادہ مضبوط ہے یہ محلہ زیادہ مضبوط ہے حسینی رنگ میں ایک شعر پڑھتا ہوں پڑھ دوں میں تیار ہے آپ لوگ تیار ہے کہ اس نام کی عظمت سے اپنا کٹانے کو اس نام کی عظمت سر اپنا کٹانے کو اس نام کی عظمت سر اپنا کٹانے کو کربل میں شہید کربل میں شہیدوں کا وہ دیکھو امام حضرات کھڑے ہو کر کے استقبال کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا حسین یا علی یا حسین یا فاطمہ یا حسن یا حسین یا زہرا زندہ باد زندہ باد بہت اچھے شہزاد بھائی واہ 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 پھر سے پڑھیے بیٹھ جائے تشریف رکھے آپ لوگ پھر سے پڑھنے کا حکم ہو رہا ہے پڑھ دے پھر سے پھر سے پڑھ دے پھر سے پڑھیے واہ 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 نعرہ لگے گا لگے گا پھر سے انعام ملے گا کیسے نام کی عظمت پہ سر اپنا کٹانے کو اسلام کی عظمت پر ہے اسلام کی عظمت پر ہے سر اپنا کٹانے کو اسلام کی عظمت پر ہے سر اپنا کٹانے کو اسلام کی عظمت پر سر اپنا کٹانے کو کیسے نام کی عظمت پر سر اپنا کٹانے کربل میں شہیدوں کا وہ دیکھو امام واہ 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 زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت امام آیا کربل میں شہیدوں کا یا حسین یا حسین بہت اچھے شہزاد بھائی زندہ باد واہ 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 یہ ماشاءاللہ یہ بچے یہ نوجوان اللہ ان کو سلامت رکھے آمین آمین حضرت تو ہم کو بلا رہے تھے حضرت گئے نا اچھا ذرا محبت سے کہہ دے یا حسین آپ لوگ بھی کہہ دے یا حسین یا حسین ہاں اس نام کی عظمت سر اپنا کٹانے کو کربل میں شہیدوں کا ہو دیکھو امام آیا کرم نوازش سناؤں اللہ بھائی کہ سرکار دو عالم نے اعلان کیا حق کا سرکار دو عالم نے سرکار دو عالم نے سرکار دو عالم نے کیا حق کا فاران کی چوٹی سے فاران کی چوٹی سے
رحمت کا پیا نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی جناب شہزادہ رضا صدم پوری فاران کی چوٹی سے رحمت کا پیام آیا فاران کی چوٹی سے رحمت کا پیام آیا زندہ باد زندہ باد دل جھوم گیا پر ہونٹوں پہ سلام آیا واہ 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 کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہم سرکار کی محبت میں انگوٹھے کو چومتے ہیں تو چومتے ہم ہیں تکلیف ان لوگوں کو ہوتی ہے اور جو چومنے والے ہیں وہی لوگ بولیں گے کہ الفت میں انگوٹھے کو آنکھوں سے لگا کر کے الفت میں انگوٹھے کو آنکھوں سے لگا کر کے الفت میں انگوٹھے کو آنکھوں سے لگا کر کے بس چوم لیا میں نے بس چوم لیا میں نے جب آپ کا نام آلے تکبیر بس چوم لیا میں نے جب آپ کا نام بس چوم لیا میں نے جب آپ کا نام آیا فاران کی چوٹی سے رحمت کا پیام آیا کہ شاہان جہاں آئے کرنے کو قدم بوسی شاہان جہاں آئے کرنے کو قدم بوسی شہزاد محمد کا شہزاد محمد کا شہزاد محمد کا جب کوئی غلام عرس براہمی آل انڈیا ترہی ناتیا مشاعرہ نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی جناب شہزاد سنبھل پوری واہ